بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تراویح کی نماز کے متعلق بہت ہی اہم مسئلہ جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں، مسئلہ یہ ہے کہ تراویح کی نماز مسجد کی چھت کے اوپر جا کے پڑھنا، فرض نماز تو نیچے پڑھتے ہیں لیکن جب تراویح کی باری آتی ہے تو چھت کے اوپر جا کے پڑھتے ہیں، چھت پہ جا کے تراویح کی نماز پڑھتے ہیں، کیونکہ مسجد کے اندر گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے تو پڑھ نہیں پاتے ہیں جو آسانی کے ساتھ، تو چھت کے اوپر جا کے پڑھ لیتے ہیں۔ شریعت میں اس کا کیا حکم ہے؟ مسئلہ بالکل صاف اور واضح الفاظ میں بتاؤں گا، اگر آپ مسئلہ دیکھنا چاہیں تو بہت ہی آسان، جیسا کہ آپ کے لیے بتا رہا ہوں، آپ مسائل تراویح کھول کر دیکھیں جو مولانا رفعت صاحب کی ہے، دارالعلوم کے استاد ہیں، آپ ان کی کتاب دیکھ لیں، انشاءاللہ یہ سارے مسائل وہیں مل جائیں گے جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ ابھی مسئلہ یہ ہے کہ مسجد کی چھت اگر کھلی ہوئی ہے، کوئی دیوار وغیرہ نہیں ہے، محراب وغیرہ نہیں ہے، اور مسجد کی چھت کے اوپر جو ہے کوئی اور چھت وغیرہ نہیں ہے، تو اس صورت میں اس کے اوپر چڑھنا بھی مکروہ ہے، اور وہاں بلا ضرورت چڑھنا بھی مکروہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں نماز پڑھنا بھی مکروہ ہے بلا ضرورت۔ لہٰذا اگر مسجد کی چھت آپ کی کھلی ہوئی ہے تو آپ وہاں پر تراویح کی نماز نہیں پڑھ سکتے، آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ نماز تو ہو جائے گی، آپ کی نماز ہو جائے گی اگر آپ پڑھیں گے، لیکن مکروہ ہے، منع ہے شریعت میں، شریعت اسے پسند نہیں کرتی ہے۔ لیکن ہاں، اگر مسجد کی چھت آپ کی جو ہے مسجد کی چھت جو ہے بالکل چار دیواری بنی ہوئی ہے اس کے اوپر، اور اس کے اوپر بھی چھت پڑی ہوئی ہے، یعنی مسجد دو منزلہ ہے، آپ دوسری منزل پہ جا کے نماز پڑھتے ہیں، تو پھر بلا کراہت جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا، مسئلہ بہت باریک ہے۔ اور اسی طرح اگر نیچے جو مسجد کے اندرونی حصہ ہے وہ اگر بھر جائے، عوام اتنی کثرت سے ہو جائے کہ وہ حصہ مکمل بھر جائے، پھر آپ اوپر چڑھ کے پڑھ سکتے ہیں، چاہے وہ کھلا چھت کھلی ہوئی ہو یا چھت جو ہے آپ کی جو ہے اس کے اوپر بھی کوئی چھت وغیرہ ہو۔ مسجد اگر کھلی ہوئی ہے تب بھی اس صورت میں کہ مسجد کے اندر صف وغیرہ مکمل ہو جائے، جگہ نہ رہے، تو آپ اوپر پڑھ سکتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن آج کل جو ہو رہا ہے کہ فرض نماز نیچے پڑھتے ہیں، تراویح جا کر اوپر پڑھتے ہیں، اور اوپر چھت کھلی ہوئی ہے، چھت جو ہے بالکل کھلی ہوئی ہے، اس صورت میں نماز مکروہ ہوگی، اور عام حالت میں بھی بلا ضرورت اس چھت پہ چڑھنا بھی مکروہ ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیں، عبادت کریں جو عبادت کا طریقہ ہے، غلط طریقے سے عبادت کریں گے تو پھر عبادت کرنے کا فائدہ کیا رہا، اس کو ذرا غور کریں۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔